معزز ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ویڈیو پہنچ سکے آپ تک سب سے پہلے۔ خان صاحب، وہ ابھی ڈاکٹر صاحب ایک گلہ کر کے گئے کہ انہیں دعوت افطار میں نہیں بلایا گیا، لیکن وہاں اسٹیج پہ خالد بھائی نے جھوٹ بولا کہ بلایا گیا تھا، لیکن وہ لیٹ آتے تو اس لیے نہیں آئے۔ دعوت افطار میں نہ کوئی اسٹیج بنا اور نہ خالد بھائی کوئی تقریر کی، کون سی اسٹیج پہ کون سی بات کرتے ہیں ابھی خود فاروق بھائی طے کر لیں گے۔ نہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ تو آپ لوگوں نے ان کو دعوت دی تھی، دعوت افطار میں دی تھی، کوئی ایم کے ایم حیدرآباد کا پروگرام تھا، ایم کے پاکستان کا پروگرام تھا، وہ جب آفس نہیں آئیں گے، جب آ کے بیٹھیں گے نہیں، اس طرح دعوت دی جائے گی، تو کوئی ایسا طے شدہ کوئی بات نہیں تھی کہ دعوت دی جائے گی۔ جب اس الزام رکھا تھا جو پوری تبدیل تھی وہاں ہماری، کیونکہ یہ کارکنوں نے بھی محسوس کیا، دوسری پارٹیوں نے بھی اور جرنلسٹ بھی محسوس کر رہے تھے کہ ڈاکٹر صاحب کو معلوم ہے کہ ایک ایشو چل رہا ہے فاروق بھائی کے ساتھ، ایک پرابلم چل رہی ہے، پر مجھے احساس کرنا چاہیے کہ اس نے حال میں اس کا کوئی نہ کوئی حل نکالے، ان کو کنوینئنس کی آفر کی بھی آئیں، پارٹی کے کنوینئنس سے کام کریں، نہیں آئیں گے، نہیں بیٹھ کے کام کریں گے تو کیا کریں؟ کیا ان کی وجہ سے تنظیم کے کام کو روک دیں گے، تنظیم کی ایکٹیویٹیز کو اسٹاپ کر دیں گے؟ تنظیم اپنی اگر چلتی رہے گی کوئی ایشو نہیں۔ اچھا، الیکشن اناؤنس ہو گیا، اب یہ بتائیں کہ کارکن کہاں جائیں، بہادر آباد کی طرف دیکھیں، پی آئی بی کی طرف دیکھیں، یا دیکھیں ایم کے ایم صرف ایک ہے اور جو بہادر آباد آفس سے آپریٹ ہو رہی ہے، ایم کے ایم کے کانسٹیٹیوشن کے مطابق تمام اختیارات رابطہ کمیٹی کے پاس ہیں، ٹکٹ جاری کرنے کا اختیار خالد مقبول صدیقی بھائی کے پاس ہے، اسی طرح تمام اختیارات رابطہ کمیٹی کے پاس، جو ٹکٹ جاری ہوگا، جو کمپین چلے گی وہ بہادر آباد سے چلے گی اور کہیں سے نہیں چلے گی، اور کہیں سے چلے گی وہ ایم کے ایم کی کمپین نہیں ہوگی، ایم کے ایم کی تمام کمپین، ایم کے ایم کا الیکشن پورا پروسیس بہادر آباد سے ہو رہا ہے، جس پر آپ کمپنی چلا رہی ہے، خالد بھائی کنوینئر کے حصے سے چلا رہے ہیں، لیگر ساتھی ان کے ساتھ ایک ٹیم کے حصے سے چل رہے ہیں۔ اچھا، اپلیکیشنز آنا شروع ہو گئی ہیں کینڈیڈیٹس کی طرف؟ اپلیکیشنز کا پروسیس آج کا نہیں ہے، یہ اب تو متحدہ فارم موومنٹ کا یہ پورا طریقہ کار ہم نے چل رہا ہے، ہم یہ کل الیکشن اناؤنس کرتے ہیں، ہماری آج تیاری ہے، تو ہماری ساری چیزیں تیار ہوتی ہیں، اس کا پروسیس ہے پارلیمانی بورڈ کا، وہ سارا